बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम 7th क्लास। कैसे हैं बच्चों आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, अपने घरों में सेफ होंगे। जी बच्चों, तो हम अपना उर्दू का लेसन स्टार्ट करते हैं। हमने आज जो पेज पढ़ना है वह पेज नंबर 29 है। इससे पहले हमने कल जो पढ़ा था नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र, हमारे चैप्टर का नाम है, हमारे सबक का नाम है नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र। ठीक है, हम पेज नंबर 28 कल हमने पढ़ा था और मैंने इस स्टार्ट करने से पहले आपको बहुत सी बातें बताई थी। यकीनन आपने बहुत तवज्जो से सुनी होंगी, हाईलाइट्स भी किया होगा और ऑब्जेक्टिव भी मार्क किया होगा, है ना, सब कुछ किया होगा आपने। हमारी एक लाइन पिछले पेज की रह रही है, हम पहले उसको पढ़ते हैं और फिर हम आगे वाला पेज अपना कंटिन्यू करते हैं। अच्छा जी, तो मैं रीडिंग स्टार्ट करने लगी हूँ बच्चों, आप तवज्जो से गौर से इसको सुनेंगे। तो हमने पढ़ा था वो इसके बारे में खोज लगाएं तक हमने पढ़ा था। आज हम स्टार्ट करने लगे। घर में पढ़ने का रुझान गालिब था, ज्यादा था। 2 लाइब्रेरियां मौजूद थीं, यानी कि 2 लाइब्रेरियां, किताबों का 2 ज़ख़ीरे मौजूद थे। इनमें से एक मज़हबी किताबों पर मुश्तमिल थी, मज़हबी दीन से रिलेटेड मज़हबी किताबों पर मुश्तमिल थी, जबकि दूसरी में आम किताबों का ज़ख़ीरा था, खजाना। ज़ख़ीरा किसको कहते हैं? खजाने को। आम किताबों का खजाना था। मुताला से भी राइट बरादरान में परवाज़ के बारे में तजस्सुस उभरा। मुताला करने से भी राइट बरादरान के अंदर जो परवाज़ के बारे में तलाश और जिस्तजू, ठीक है, हमने तजस्सुस का हमने तलाश मीनिंग लिखा हुआ है, तलाश लिखे इसके ऊपर, उभरा। अच्छा, आगे उन्होंने, अब आप इसके पहले हाईलाइट्स कर लें, मैं आपको हाईलाइट करवा रही हूँ। रुझान गालिब, 2 लाइब्रेरियां, मज़हबी, ज़ख़ीरा, मुताले और इसके आगे आप लिखे परवाज़ के बारे में तजस्सुस उभरा। हाँ जी, अब हम आगे पढ़ते हैं। हाँ जी, 1878 में मिल्टन राइट अपने बेटों के लिए एक खिलौना हेलीकॉप्टर लेकर आया। खिलौना हेलीकॉप्टर यानी कि एक टॉय था जो कि हेलीकॉप्टर की शक्ल का बना हुआ था। मिल्टन राइट उनके पापा का नाम था, उनके वालिद साहब थे, ठीक है, लेकर आए। कागज, बांस और कॉर्क से बना हुआ खिलौना था। कॉर्क किसको कहते हैं? जो बॉटल के ऊपर ढक्कन नहीं लगाते हम, उनको कहते हैं, ठीक है। वो अब नहीं लगते, पहले लगा करते थे, लकड़ी के बने होते थे गोल से, उन्हें शीशे की बोतल के अंदर डाल देते थे तो वो कॉर्क यानी कि रुकावट बन जाते थे, उनका ढक्कन का काम करते थे। इसमें एक रबड़ लगा हुआ था, रबड़ बैंड, हाँ जी वही। इसे काफी देर घुमाने के बाद छोड़ते तो ये फजा में बुलंद हो जाता, यानी कि उड़ने लग जाता और चंद सेकंड फजा में रहता। इसका साइज एक इंसानी हाथ के मुसावी था, इंसानी हाथ के बराबर इसका साइज था। इस वक्त आलविल की उम्र 7 साल थी, जबकि विल्बर 11 साल का था। जी, एक भाई, छोटा भाई 7 साल का था और बड़ा भाई जो था वो 11 साल का था। बच्चों के दिल में उड़ान की चिंगारी तो पहले से मौजूद थी। चिंगारी कहते हैं शोले को, जैसे कोई, हाँ जी, चिंगारियां, आजकल तो कैंडल्स भी ऐसी आई हुई हैं जिसमें से शोलों की तरह की लाइट्स निकलती हैं, बर्थडेज वगैरह पे लोग अपने यूज करते हैं, तो वो शोला, वही आग का छोटा सा शोला, चिंगारी तो पहले से ही मौजूद थी, यानी कि लगन, एक जिस्तजू पहले से मौजूद थी कि वो उड़े। इस खिलौने को पाकर वो चिंगारी मजीद भड़क उठी, यानी कि उनमें मजीद पैदा हुई लगन कि हम अपने ख्वाब को पूरा करें। दोनों भाई इस खिलौने के साथ खेलते रहते। ये खेल इनको बहुत भाया, दिल को अच्छा लगा, ये खेल इनको बहुत अच्छा लगा। जब देखो इसके साथ खेल रहे हैं, जिस वक्त भी देखो वो इसी के साथ खेल रहे हैं। आखिरकार कागज फट गया और रबड़ टूट गया। वो तो नाजुक सा बना हुआ था, कागज और रबड़ से, बांस से तो बना हुआ था, वो प्लास्टिक का थोड़ी था कि सॉलिड होता है या इस तरह उनके पास काफी टाइम तक रहता। और जब, जाहिर सी बात है, जब किसी चीज से इतना खेलते हैं तो आखिर को वो टॉय पुराना होके टूट जाता है। ये खेल इनके दिल को बहुत भाया, इनके दिल को बहुत अच्छा लगा। जब देखो इसके साथ खेल रहे हैं, आखिरकार कागज फट गया और रबड़ टूट गया। उन्होंने ऐसा ही खिलौना बनाने की कोशिश की। ये पॉइंट, हाँ जी, ये बात देखिए ना आप, उन्होंने ऐसा ही खिलौना बनाने की कोशिश की, मगर इसका वजन इस कदर ज्यादा हो गया कि इसका उड़ना नामुमकिन
اس کا اڑنا ممکن نہ تھا. جی اس کا وزن اتنا زیادہ ہو گیا کہ اس کا اڑنا ممکن نہ تھا. جب انہوں نے خود سے ان کے جو پاپا ان کے لیے ٹوائے لے کر آئے نا, جو کہ بہت نازک سا بنا ہوا تھا, لائٹ ویٹ تھا, اس کو وہ ربڑ سے گھماتے تھے تو پھر وہ جا کے فضا میں 1-2 منٹ کے لیے اڑ جاتا, 1-2 سیکنڈز کے لیے اڑ جاتا تھا, تو وہ آخر ٹوٹ گیا نا. اب انہوں نے خود سے, ان کے دل میں پہلے ہی خواہش تھی کہ وہ بھی پرندوں کی طرح اڑے, کبھی ادھر بیٹھے کبھی ادھر بیٹھے, اڑے اپنی مرضی سے فضاؤں میں گھومے پھرے, بادلوں کو چھوئیں, یعنی کہ یہ چیزیں تو ان میں پہلے سے موجود تھی. اب جب کھلونا ٹوٹ گیا نا تو ان دونوں بھائیوں کو بہت دکھ ہوا, لہٰذا انہوں نے سوچا کہ ہم خود بناتے ہیں نا اسے, ہم خود بناتے ہیں. لیکن جب انہوں نے کھلونا بنایا تو اس کا وزن اتنا زیادہ تھا کہ وہ اس ٹوائے کے لیے اڑنا ممکن ہی نہ تھا. ٹھیک ہے, اس پیراگراف کے میں آپ کو ڈیفیکلٹ ورڈز ہائی لائٹ کروا رہی ہوں, جو کہ آپ کو آبجیکٹیو بھی ہوگا اور اس میں سے آپ کی املا بھی ہوگی. آپ ذرا ہائی لائٹ کر لیں. ذخیرہ, مطالعے سے پرواز کے بارے میں جستجو ابھرا. 1878 کھلونا, ہیلی کاپٹر, کاغذ, بانس اور کوارک, ربڑ, فضا, چند سیکنڈ, مساوی, عمر 7 سال 11 سال, اڑان کی چنگاری, بھایا, کاغذ, وزن, اڑنا ممکن نہ تھا. آپ کو پتہ چل رہا ہوگا یہ اس کا فل ان دا بلینک بن سکتا ہے, پتہ چل رہا ہے نا آپ کو. اچھا آگے بڑھتے ہیں. کھلونا ہیلی کاپٹر بنانے کا تجربہ اگرچہ ناکام ہو گیا. جو ایکسپیریمنٹ انہوں نے کیا وہ اگرچہ ناکام ہو گیا, تاہم اس سے انہیں ایک نیا خیال سوجھا. وہ پتنگیں بنا کر اپنے دوستوں کو بیچنے لگے. جی پتنگیں, ٹھیک ہے, بنا کر اپنے دوستوں کو بیچنے لگے. انہوں نے کئی ڈیزائن آزمائے, آخر کار وہ صحیح ڈیزائن بنانے میں کامیاب ہو گئے. پتنگیں یوں اڑتی جیسے ان کو پر لگ گئے ہوں. جی یہ ایک ان کی اپنے اندر کی خواہش تھی نا, جسے وہ دوسرے طریقوں سے تھوڑا سا کر رہے تھے, تجربات کر رہے تھے کہ کس طرح پوسیبل ہوگا, کیسا ڈیزائن بنائیں گے, کتنی اس کا ویٹ کتنا ہوگا کہ وہ جا کے ہوا میں اڑ سکے. تو یہ وہ ایکچولی ایکسپیریمنٹس ہی رہے تھے, لیکن اپنے اپنے طریقے سے. ٹھیک ہے, اور اتفاق تھا دونوں بھائیوں میں, ہمیشہ وہ اکٹھے کھیلے, اکٹھے بڑے ہوئے, سب کچھ. ٹھیک ہے. 1889 میں ویلبر کی مدد سے آلول نے ایک پرنٹنگ پریس ڈیزائن کیا. پرنٹنگ پریس کس کو کہتے ہیں؟ جس میں یہ بکس وغیرہ چھپتی ہیں, یا جو بھی چھپائی کا کام ہوتا ہے, پرنٹنگ کا کام ہوتا ہے. پرنٹنگ پریس ڈیزائن کیا. وہ اپنے بنائے گئے پریس پر اخبار چھاپتے رہے. کیا کرتے رہے؟ اخبار چھاپتے رہے. 1892 میں انہوں نے سائیکل کی ایک دکان کھول لی. 4 سال بعد ایک جرمن ہوا باز گلائڈر اڑانے کی کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. گلائڈر یہ بھی جہاز کی طرح کا ہی ہوتا ہے گلائڈر. ہاں جی, اس کے بھی ونگز لگائے جاتے ہیں, لیکن اس میں کوئی اتنا وہ نہیں تھا کہ جو اس کا جو ہوتا ڈرائیور, یا جس کو پائلٹ کہنا چاہیے, پائلٹ وہ سیف نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ گلائڈر اس کو کہتے ہیں. گلائڈر اڑانے میں کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا, کیونکہ امریکی فوج تو لگی ہوئی ہے نا اپنے. بھئی یہ دونوں بھائی فوج میں شامل تو نہیں ہیں, لیکن جو ایکسپیریمنٹس کرنے, جو جہاز بنانے کی کوشش میں امریکی فوج تو لگی ہوئی ہے دن رات. وہ تو کیے جا رہی ایکسپیریمنٹ پہ ایکسپیریمنٹ, اور انہوں نے کہا بھی 1 کروڑ سال لگ سکتے ہیں, اتنی جلدی نہیں بن سکتا یہ. لیکن ایک بندہ 1 کروڑ سال تک کیسے جی سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, تو یہ اپنی جگہ پر یہ کوشش کر رہے ہیں, آدمی ادھر سے اپنی جگہ پر کوشش کر رہی ہے, دونوں کر رہے ہیں. تو یہ ایک جرمن ہوا باز گلائڈر اڑانے کی کوشش میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. اس سے بھی رائٹ برادران کے حوصلوں کو تقویت ملی. ہاں جی, یعنی کہ جو تھے دونوں بھائی, ان کو حوصلوں کو یعنی کہ اور تھوڑے سے وہ ہو گئے, کیا اس کو کہنا چاہیے, یعنی کہ ان کے اندر
یعنی کہ ان کے اندر طاقت آ گئی, ان کے اندر ایک اور امید پیدا ہوگی کہ بھئی ہم کر سکتے ہیں, ہم کر سکتے ہیں. انہوں نے سوچا انسان کا فضا میں اڑنے کا خواب شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے, یعنی کہ اسے عملی شکل مل سکتی ہے کہ انسان ہوا میں اڑ سکتا ہے. 1900 سے لے کر 1902 تک دونوں بھائی مسلسل تجربات کرتے رہے. ہاں جی, مسلسل تجربات کرتے رہے. پھر 1903 کا وہ تاریخی لمحہ آن پہنچا جب یہ دونوں بھائی ناممکن کو ممکن بنانے کی جستجو میں کامیاب ہو چکے تھے. جی جناب, 1903 میں یہ دونوں بھائی کامیاب ہو چکے تھے. دیکھیں, پرندوں کی طرح اڑنا تو ان کا بچپن سے خواب تھا, ان کا ڈریم تھا, لیکن انہوں نے اپنے طور پر تجربات کیے. اب آپ کو پڑھ کے پتا چل رہا ہوگا کہ انہوں نے پتنگیں بھی بنائی, پرنٹنگ پریس بھی لگایا اور وہاں پہ اخبار چھاپتے. پھر سے انہوں نے سائیکلوں کی دکان بھی کھولی. یعنی کہ ان کے پاس کوئی اس طرح وہ سپورٹر نہیں تھا کہ کوئی انہیں سپورٹ کر رہا ہو. وہ اپنے ہی کام سے کماتے تھے اور اپنی ہی مدد کے تحت, اپنی مدد آپ کے تحت وہ یہ کام کرتے تھے. تو ادھر امریکی فوج تو اپنے کام پہ لگی ہوئی ہے, لیکن انہوں نے تو بہت لمبی چوڑی بات کر دی نا. اور یہ ابھی دیکھیں آپ, انہوں نے 3 سال 1900 سے لے کے اور 1902 تک انہوں نے مسلسل تجربات کیے اور 1903 میں یہ کچھ نہ کچھ بنانے میں کامیاب ہو گئے, جس سے انہیں بہت حوصلہ افزائی ہوئی. تو آج کا ہمارا لیسن یہیں تک ہے بچوں. آپ آج کی ڈائری پلیز نوٹ کر لیجئے. آج کی ڈائری ہے لرن پیج نمبر 29. ٹھیک ہے, ناممکن سے ممکن کا سفر. اوکے بچوں, اللہ حافظ. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں. اللہ حافظ.